मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रेड लाइन न्यूज़ यूएसए और पाकिस्तान से अहम खबरों और तजिए के साथ मैं हूं शफकत हमीद संधू। फ्रेश खबर है कि लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला दे दिया है कि 90 दिन के अंदर पाकिस्तान में इंतखाबात होंगे। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन की जो तावीलें थीं और जो डिलेइंग टैक्टिक्स थे और जो इस वक्त की वफाकी हुकूमत है और निगरान हुकूमतें हैं, जो उनके डिलेइंग टैक्टिक्स थे कि दोनों सूबाई असम्बलियों में यानी पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात 90 दिन के अंदर ना हो सकें, जिसमें कि तमाम तर जो वजारतें पीडीएम के पास हैं वहाँ से भी ये खतूत आ गए थे, वहाँ से ये इतलात आ गई थी। फौज ने भी इनकार कर दिया था, अदलिया ने भी इनकार कर दिया था, अदलिया के पास भी अमला भी नहीं था और उन्होंने ये भी कहा था कि एक इंतखाब कराने के बाद उनको जो तनकीद बर्दाश्त करना पड़ी थी, जो हजीमत उठाना पड़ी थी, उसके बाद वो इस जंग में कूदना नहीं चाहते हैं। फौज ने यह कहा था कि उनके एहलकार जो हैं वो अपने अपनी जो फ़राइज़ मनसबी हैं वो अदा कर रहे हैं, मुख्तलिफ सरहदों पर उनकी ड्यूटीज़ हैं और उनकी मसरूफियात हैं, जिसकी वजह से उनके पास कोई ऐसी रिज़र्व फोर्स नहीं है जो इंतखाबात करा सके। फिर आईजी पंजाब ने यह कहा था कि दहशतगर्दी के हालात ये हैं कि इसमें इंतखाब जो है उसके लिए हम अपना अमला फराहम नहीं कर सकते हैं। आईजी खैबर पख्तूनख्वा ने यह कहा था कि मामूल की सरगर्मियां जारी हैं, दहशतगर्दी भी अगर हो जाती है उसके बावजूद जो है इंतखाबात कराने के लिए हम फोर्स देंगे और उसके नतीजे में उनको अचानक से तब्दील कर दिया गया था। इलेक्शन कमीशन जो है वो गवर्नर्स को खत लिख चुका था, लेकिन गवर्नर्स ने उसके जवाब में कोई इलेक्शन की तारीख देने की बजाय खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर साहब ने यह फरमाया था कि तारीख तो तब दी जाएगी जब एस्टेब्लिशमेंट कही थी। और गवर्नर पंजाब जो है बलीगुर रहमान साहब, उन्होंने एक मुफस्सल जवाब देते हुए इधर से उधर की हाकी थी, लेकिन ये नहीं बताया था कि इंतखाबात किस तारीख को होने चाहिए, जिस पर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ चली गई थी लाहौर हाई कोर्ट के अंदर। आज रिजर्व फैसला सुनाया है मिस्टर जस्टिस जवाद हसन की अदालत ने और उन्होंने इलेक्शन कमीशन को ये बड़ा वाज़ेह हुक्मनामा जारी किया है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि 90 दिन के अंदर इंतखाब कराने का पाबंद है इलेक्शन कमीशन का अदारा, ताकि आइन जो है वो उसकी कहीं भी जो है वो उसकी हर तरह से पासदारी हो सके। और हुक्म दिया है इलेक्शन कमीशन को कि वो इलेक्शन की फिल-फौर जो है वो शेड्यूल इलेक्शन के लिए जारी करे। अब इस फैसले को लेकर जो है एक नया रुख लिया है सियासत ने, जो एक मायूसी की कैफियत थी पीटीआई के हलकों में और अवामी हलकों में कि आइन जो है उसकी भी पासदारी नहीं हो रही है। दो सूबाई असम्बलियों में अपनी हुकूमतें ख़त्म करने का जो एक मौक़िफ़ था, जो एक मकसद था, जो एक एम्बिशन था पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का, वो फौत होता हुआ नजर आ रहा था। और ये कहा जाने लगा था अवामी हलकों की जानब से भी और नकादों की जानब से भी कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने अपनी ही हुकूमतें ख़त्म करके बड़ी फाश गलती की है और अब उनके जो लोग हैं, उनके जो प्यारे हैं, उनके जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो चाहने वाले हैं, चाहे वो शेख रशीद हों और उनके जो अपने रहनुमा हैं, चाहे वो फवाद चौधरी हों, उनके ऊपर जो है वो पाकिस्तान की सरजमीन तंग की जा रही है, उनको जेलों में बंद किया जा रहा है। जैसे जो सेक्रेटरी पंजाब असम्बली चौधरी परवेज लाई के जो बड़े मोहतमद खास हैं मोहम्मद खान भट्टी, उनको सिंध से भी गिरफ्तार कर लिया गया है और ताहाल उनकी जो अहलिया है वो उनकी बाजियाबी के लिए और उनको मंजर पर लाने के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिखने पर मजबूर है, लेकिन वो अभी तक सामने नहीं आया। यानी इस तरह की मुश्किलात जो हैं वो दरपेश थी और लोग कहने पर मजबूर हो गए थे कि ये बड़ी फाश गलती हुई है, अपनी हुकूमतें नहीं खत्म करनी चाहिए थी, जबकि आपको पता था कि हुकूमत आपके खिलाफ है, एस्टेब्लिशमेंट आपके खिलाफ है और कोई भी कॉर्नर मुल्क का ऐसा नहीं है जहां से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के अलावा आवाज आती हो कि मुल्क में जो है दो सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात हो जाने चाहिए, चाहे कौमी असम्बली का इंतखाब हो या ना हो। लेकिन आज लाहौर हाई कोर्ट के फैसले ने एक उम्मीद की नई किरण जो है वो रोशन की है और इलेक्शन होते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन अब हमें बिल्कुल ये पता है कि अभी भी ये फैसला नहीं माना जाएगा और वफाकी हुकूमत जो है या कोई उनके इमा पर जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जाकर इस पर स्टे लेने की कोशिश करेगा, क्योंकि हमारे पास एक मिसाल मौजूद है कि हाल ही में इस्लामाबाद के अंदर बल्दियाती इंतखाबात के लिए जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म जारी किया था
اس کے اوपर الیکشن کمیشن نے الیکشن کا انعقاد کرنے کی بجائے سپریم کورٹ میں جا کر پناہ لے لی تھی، اور ابھی تک وہ سپریم کورٹ کی پناہ کے اندر موجود ہے۔ اسلام آباد میں ابھی تک بلدیاتی انتخاب کا جو ہے وہ انعقاد نہیں ہو سکا ہے۔ یہ حرکت وہ کریں گے، لیکن بہرحال اس حرکت کو کرتے ہوئے سپریم کورٹ کو بھی ایک آدھ دن میں یہ فیصلہ فوری طور پر دینا پڑے گا، ہاں میں یا نہ میں، کیونکہ 90 دن کا جو ایک کاؤنٹ ڈاؤن ہے وہ کافی آگے تک بڑھ چکا ہے، اور اب سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے تک تقریباً اتنے دن بچیں گے جتنے الیکشن کمیشن کو تیاری کے لیے یعنی 57 ڈیز چاہیے ہوتے ہیں، جس میں کہ شیڈول بھی دینا ہوتا ہے اور انتخابی عمل کو بھی پایہ تکمیل تک پہنچانا ہوتا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اب اونٹ جو ہے وہ کل کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ دوسری طرف سپیکر قومی اسمبلی جو ہے انہوں نے ان کو ریسیو ہو گیا ہے وہ فیصلہ عدالت کا، جس میں کہ آخری 43 ممبران قومی اسمبلی جن کا تعلق پی ٹی آئی سے تھا، اور جنہوں نے 100 کو 150 کے قریب جو لوگوں نے ایک مشترکہ استعفے دیے تھے، ان میں سے جو آخری 43 منظور ہوئے تھے وہ لوگ تھے جنہوں نے استعفے منظور ہونے کا نوٹیفکیشن جاری ہونے سے پہلے اسپیکر کی جانب سے اسپیکر کو جا کے کہنے کی کوشش کی تھی کہ وہ استعفے واپس لیتے ہیں، اور پھر الیکشن کمیشن میں جا کے خط دے دیا تھا کہ اسپیکر ہمیں نہیں ملے، لیکن اگر ہمارے استعفے منظور کر کے بھیجے جائیں تو الیکشن کمیشن نوٹ رکھے کہ وہ مستعفی ہونے پر تیار نہیں ہے، استعفے اپنے واپس لیتے ہیں، اسمبلی میں آنے کو تیار ہیں، لیکن اس کے باوجود انہیں ڈی نوٹیفائی کیا گیا۔ تو وہ فیصلہ جس کو کالعدم قرار دیا تھا کورٹ نے، وہ اسپیکر قومی اسمبلی کو آج موصول ہوا ہے، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ اس فیصلے میں عدالت نے ان کے جو استعفیٰ منظور کرنے کا نوٹیفکیشن ہے اس کو ضبط تحریر میں عدالت نہیں لے کر آئی ہے، اس کو انہوں نے کالعدم قرار نہیں دیا ہے، نہ اس کے بارے میں کوئی سٹے کی بات ہے، صرف الیکشن کمیشن نے جو ڈی نوٹیفکیشن کیا وہ اس کے خلاف عدالت نے سٹے دیا ہے، اور نئے الیکشن جو ہے اس کا شیڈول دینے سے بھی منع کیا ہے۔ لہٰذا انہوں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ جو 43 افراد قومی اسمبلی کا اجلاس اٹینڈ کرنے کے لیے آئے تھے، اور راجہ پرویز اشرف نے اسپیکر قومی اسمبلی نے ان سے معذرت کی تھی کہ ابھی تک مجھے چونکہ عدالت کا فیصلہ موصول نہیں ہوا، اس لیے میں آپ کو بطور ممبر اجلاس میں بیٹھنے کی اجازت نہیں دے سکتا، انہوں نے اپنے اس فیصلے کو درست قرار دیا ہے کہ عدالت نے انہیں بالکل پابند نہیں کیا، اور نہ ہی ان کا استعفے منظور کرنے کا 43 جو ان کے ممبران قومی اسمبلی اس کو جو ہے وہ کالعدم قرار دیا ہے۔ تیسری جو صورتحال ہے وہ آپ کو یہ بتانا چاہیں گے، بڑی اہم خبر ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ حکومت یہ کہہ رہی ہے جو ہے وہ معاملات طے پا گئے ہیں، بہت جلد جو ہے آئی ایم ایف کی قسط جو ہے پاکستان کو موصول ہوگی۔ ساکھدار یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر 50-60 بلین ڈالر بھی جو ہے وہ ہمارے خزانے میں شامل ہوتے ہیں تو ہم جو ہے وہ بزنس روٹین جو ہے اس کو روٹین پہ لے آئیں گے، لیکن ہوا یہ ہے کہ گزشتہ روز رات دیر گئے تک یعنی 12 بجے تک جو ہے وہ تمام تر صحافی بھی انتظار کرتے رہے ہیں، دیگر جو ہے وہ حلقے بھی انتظار کرتے رہے ہیں کہ جو معاملات تھے اگر طے پا گئے ہیں تو اس کے اوپر پریس کانفرنس بھی ہونی چاہیے، اور آئی ایم ایف کے وفد کو کوئی اپنا بیان بھی جاری کرنا چاہیے، جو کہ نہیں ہو سکا تھا۔ اور آج یہ خبر آئی تھی کہ جو ایم ای ایف پی جو بننی تھی، یعنی جو میمورنڈم آف اکنامک اینڈ فائنینشیل پالیسی جو جاری کیا جانا تھا وہ جاری نہیں ہو سکا ہے، کیونکہ مکمل طور پر آئی ایم ایف اور حکومتی وفد کے درمیان معاملات طے نہیں پائے ہیں۔ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جس کو آئی ایم ایف کا وفد جو ہے وہ جا کر اپنے ہیڈ آفس میں واشنگٹن میں جا کر ان کو ڈسکس کرے گا، اور مزید شاید کچھ ایسی چیزیں ہیں جن کے عمل درآمد کے لیے وہ حکومتی وفد سے مطالبہ کر کے گئے ہیں۔ یہ چیزیں طے ہونا باقی ہیں، اور اگر یہ چیزیں طے ہوتی ہیں تو پھر پاکستان میں ایک منی بجٹ آئے گا جس میں 170 ارب روپے کے نئے ٹیکسز جو ہیں ان کا نفاذ ہوگا، اور ملک کے اندر طوفان نے بدتمیزی ہوگا ایک مہنگائی کا نئے سرے سے۔ وہ عوام جو کہ پہلے ہی پیٹرول کی قیمتوں، ڈالر کی قیمتوں، گھی آٹے چینی کی قیمتوں اور دیگر چیزوں کی دالوں تک کی قیمتیں 400-500 روپے تک پہنچ گئی ہیں، جو 70-80 روپے میں دستیاب ہوا کرتی تھی سال 1.5 سال پہلے، اس کے ستائے ہوئے ہیں۔ بجلی کے بلوں کی میں جو ہے وہ ایسی جو ہے وہ بڑھوتری آئے گی کہ عام آدمی جو ہے وہ اپنے کاروبار کے سارے پیسے مہینے بھر کی کمائی کے وہ دے گا، تو پچھلے جو ہے وہ سال کی طرح بجلی کے بل جو ہے گرمیوں کے ادا ہوں گے۔ یہ بھی ابھی آئی ایم ایف کے ساتھ طے نہیں پایا ہے کہ انہوں نے کوئی پروگرام پاکستان کو دے دیا ہے یا نہیں دے دیا ہے، یا ابھی اس کے اندر جو ہے کوئی ابہام
باقی ہے۔ یہ تھیں اب تک کی اہم ترین خبریں۔ اپنے میزبان شفقت میت سندھو کو ریڈ لائن نیوز USA سے اجازت دیجیے۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد کا بھی اور اپنی آزادی کا بھی۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔